الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على رسوله الكريم اما بعد قال تعالى: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين وقال النبي صلى الله عليه وسلم افضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال أن النبي صلى الله عليه وسلم سام يوم عاشوراء وأمر بصيامه وقال لئن بقيت إلى عمل قابل لا من رواه البخاري ومسلم رحمه الله وفي رواية صوم يوم عاشوراء يكفر السنة التي قبله رواه مسلم رحمه الله نسيتُ بيغام اہل ایمان کا اہل ایمان کی افادیت کے لیے ایک حصہ ہے اہل ایمان کو واضح نصیحت کی جائے جو ان کے لیے فائدہ بخش ہوگی نفع بخش ہوگی آج ہمارے اس مختصر میسیج کا موضوع ہے عاشورہ کے روزے کی فضیلت محرم کا مہینہ یہ ماتم کا مہینہ نہیں سوگ کا مہینہ نہیں کسی شہادت کا جشن منانے کسی شہادت کی سبیل نکالنے کا مہینہ نہیں بلکہ ایک مہینہ اس کا تعلق جو ہے روزے سے ہے جس کو سو میگیوں یوم آشورہ کہا گیا ہے یہ وہ روزہ ہے جو پہلے فرض تھا جس کا اہتمام موسیٰ اور ان کی قوم نے کیا تھا فرعون کے نجات سے فرعون سے نجات ملنے پر اللہ کے نبی کو جب اس بات کا علم ہوا کہ موسیٰ اور ان کی قوم کے لوگ روزہ رکھتے ہیں عاصورہ کا تو آپ نے فرمایا کہ میرا حق زیادہ بنتا ہے کہ میں موسیٰ کی ابتدا کروں پیروی کروں یہ وہ دن ہے جس دن موسیٰ اور ان کی قوم کو اللہ تعالیٰ نے فرعون کے شرس نجات دی اور فیراؤن کو غرک کیا اسی کے شکرانے میں آج یہ دس محرم کو روزہ رکھنے کا اللہ کے نبی نے حکم دیا ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کا روزہ رکھا اور رکھنے کا حکم بھی دیا ہے ایوم آشورہ و عامرب سیام رکھا اپنے اور حکم بھی دیا ہے اور فرمایا لیکن بقی تو علاقابل اگر میں اگلے سال زندہ رہا تو میں نو کو بھی رکھوں گا لیکن آپ دنیا سے چلے گئے یعنی آپ کی تمنا تھی کہ نو کو بھی رکھوں تو یہودیوں کی مخالفت ہو جائے گی یہودی بھی رکھتے ہیں دس یوم عاشورہ کا تو آپ نے فرمایا کہ مخالفت الیہود یہودیوں کی مخالفت کے لیے میں نو کو بھی رکھوں گا اور بہت سی روایتوں سے اس بات کا ثبوت ملتا ہے کہ سومو یوم قبل او یوم بادون کہ دس کو رکھو اور اس سے پہلے بھی رکھو ایک اور اس کے بعد کہ یہودیوں کی مخالفت ہو جائے اس کی بہت بڑی فضیلت ہے یہ سومی یوم عاشورہ یہ وہ روزہ ہے جس کی جس جو ایک سال گناہ کے لئے کفارہ ہے اللہ کے نبی نے فرمایا سومی یوم عاشورہ یو اصنا الماضیہ جیسا کہ کی روایت کیا ہے مسلم رحمہ اللہ نے اللہ کے نبی کا فرمان کہ سوم یوم آسورہ ایک سال ہی گناہ کے لیے کفارہ ہے ایک سالے کی گناہ کو معاف کرتا ہے اتنی بڑی فضیلت کو ہم ضائع کیوں کریں ماتم کر کے اور دنیا بھر کی بیدات شرکیات خورافات کر کے اس روزے کی اہمیت کو پامال کر دیں اس روزے کی اہمیت کو بھول جائیں ہمیں ہمیں اس میسج کو پھیلانا چاہیے کہ اس اس مہینے میں ماتم نہیں سوگ نہیں اور کسی طرح کی خورافات نہیں کسی طرح کا تیجا فاتحہ اور دیگر کوئی سبیل نہیں بلکہ اس مہینے میں روزہ ہے جو ہمارے لیے باعث بائیس بشارت ہے اور باعث خوشخبری ہے کہ ہماری ایک سالی گناہ معاف ہو جاتی ہے ہم رکھیں گے دس کو رکھیں گے اللہ کے نبی نے حکم دیا اور آپ نے رکھا بھی ہے اور فرمایا دس نو کو میں اگر میں زندہ رہا تو رکھ رکھوں گا یہ مخالفت ہے یہودیوں کی ہو جائے تو ہمیں رکھنا چاہیے ہمیں نو کو یہی افضل ہے نو کو رکھا جائے اور دس کو بھی رکھا جائے یہودی کی مخالفت کرتے ہوئے اس مہینے میں جو ماتمی لباس اور سبیلے جو چلتی ہیں اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے سوال یہ پیدا ہوتا ہے صرف حضرت حسین کی شہادت کا ماتم سوک کیوں بڑی بڑی اسلام میں بڑی بڑی آ آ جو شہادتیں ہوئی ہیں امین حمزہ اتنی بڑی شہادت اللہ کے نبی کے چچا اور ایسے ہی عثمان غنی اور علی بن ابو طاری اور عمر فاروق ہمارے خلیفہ خلیفہ المسلمین ساینے بڑے بڑے خلفہ راشدین کی میں سے علی اور عمر فاروق عثمان غنی کی شہادت ہوئی لیکن کسی کا سوگ نہیں کسی کا ماتم نہیں یہ کون سی کون سا شر ہے کون سی پالیسی ہے اور کون سا یہ نفاق ہے کیا دنیا میں صرف امام حضرت حسین کے ماتب شہرت کو لے کر کے دنیا میں وابلہ مچایا جاتا ہے اور ماتم اسوک کیا جاتا ہے بھائیو اس میں کوئی راز ہے کوئی سیاست ہے کوئی یہودیت ہے اور کوئی رافضیت کا اس میں کوئی خباظت چھپی ہوئی ہے اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے اسلام میں میت کے اوپر کوئی ماتب نہیں اگر کوئی مر جائے کوئی مر جائے تو اس کا سوگ بس تین دن ہے اللہ کے نبی نے فرمایا للا یامرات جیسا کہ یہ حدیث ہے بخاری اور مسلم کے اندر ان تحید توحہد علامد فوك صلاس کہ کسی عورت کے لئے حلال نہیں ہے کہ کسی پر سوگ بنائے کسی پر سوگ بنائے ہر شوہر مر جائے تو ان كے ليے فور منتھ ہے چار مہینہ دس دن ہے لیکن کسی ہر ایک پر سوگ یہ کیسا كون سا ہے ہر ایک کا ہر ایک کا جو ہے ہر سال ہر چالیسویں دن ہر برسی جیسا یہ رائج ہے بریلیوں کے نزدیک برسی ہے تیجا ہے چالیسواں ہے ایسے سیوں میں یہ رائج ہے جو رواج پا گیا ہے جو بہت خطرناک یہ ڈینجر جو ہے یہ بدعت ہے جس کو جس کو دفن کرنا ہوگا جس کو, کو ہوگا, جس کو رودنا ہوگا اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے اس کو نوحہ کہا جاتا ہے نوحہ نوحہ وہ جو ہے نوحہ اللہ تی ترفو سوتا عند المصیب عند المیت میت میت کے اوپر یا موت کے اوپر جو ہے وا ویلا مچا جائے آواز بلند کر کے یہ نوحہ ہے اور نوحہ کرنے والوں کو عذاب ہوگا نوحہ کرنے والوں کو عذاب ہوگا اور جو ہے یہ کفر ہے نبی نے فرمایا علی المیت میت پر نوحہ کرنا یہ اسلام ہے یہ کفر ہے یہ, یہ یہودیت ہے یہ رافضیت ہے اور یہ پلیدگی ہے اور یہ خباست ہے اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے اللہ کے نبی نے فرمایا انا بری انا بری میں اس سے بری ہوں من شاخ کا شال میں بری ہوں ہارکہ مصیبت کے وقت اپنے بال کو مٹایا جائے اپنے, اپنے کپڑے کو چاک کیا جائے غریبان کو پھاڑا جائے یہ جو ہے یہ اللہ کے نبی نے برات کا اظہار کیا ہے کہ ہمارا میرا کام نہیں ہے لئی سمینہ لئی سمینہ من ضرب الخد و شکل جو یوب کمرا عبداللہ بن مسود رضی اللہ عنہما نظیر العل قالن نبی و صلی اللہ علیہ وسلم منا من منظر الخدود و شقل ودعا دا الجہلیہ وہ ہم میں سے نہیں اللہ کے نبی نے فرمایا وہ ہم میں سے نہیں ہے لئی سا لئی ہمارا طریقہ نہیں ہے یہ ہمارا ہمارا اسلام نہیں ہے یہ کسی گہروں کا دھرم ہوگا کسی گہروں کا دین ہوگا کسی گہروں کا کسی فاسق فاجر اور کسی منافق کسی یہودی کا یہ دھرم ہوگا جو اپنے رخسار کو چاپ پیٹے غریبان چاک کرے کپڑے کو چاک کرے یہ ہمارا طریقہ نہیں ہے گریبان چاک کرے اور پکار پکارے جاہریت کی اللہ کے نبی نے صاف اور انکار کر دیا ہمارا طریقہ نہیں ہے ہم نے اسے بارات کا اظہار کیا ہے وہ طریقہ کسی مجوسی کا ہوگا کسی یہودی کا ہوگا کسی کافر کا ہوگا آج دیکھیں ہمارے ملکوں میں جن کا جن جو سنت والجماعت کا نام لیتے ہیں دم بھرتے وہ بھی اس کی سبیل نکالتے وہ بھی ماتم کر سو کرتے ہیں جہاں جا جا کر کے دیکھیے ان کی مساجد میں تازیہ معلق رہتا ہے تازیہ یہ تازیہ ایک قبر کی نقالی ہے امام حسین کی قبر کی نقالی ہے جس طرح دسہرہ جو ہے یہ مرتی ان کے بھگوان کی نقالی ہوتی ہے مرتیوں مرتی کو لے کر کے جا کر کے دفن کرتے ہیں ایسے دسہرہ یہ قبر کی نقالی ہے امام حسین جو کربرا میں شہید ہوئے ان کی قبر کی نقالی کی جاتی ہے اور جا کر کے کنویں میں دفن کیا جاتا ہے دس محرم کو یہ بالکل وہی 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 تشابو اور وہی جو ہے جو اندھی تقریر ایک کفار کرتے ہیں وہی تقریر جو ہے شیعہ رافضی مجوسی اور یہ ہمارے ہندوستان پاکستان اور بنگلہ دیش کے بریری جو ہیں قبر کی پجاری بھی کرتے ہیں یہ بالکل حرام ہے یہ شرک ہے اسلام میں ماتم نہیں ہے اسلام میں سوگ بس تین دن ہے اسلام میں تعزیہ نہیں ہے اسلام میں کسی طرح کا کسی طرح کی کھورا خورافات اور چلہ چہروں اور تازیہ قرآن خانی اور یہ فاتحہ ہر چالیس دین ہر برس برس سال کے ہر سال کے گزر جانے کے بعد یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے اسلام میں بس جو ہے جو دنیا سے چلے گئے ان کے لیے دعا استغفار ہے دعاء استغفار والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالإيمان یہ دعا ہے اہل ایمان جو جو سال پا چکے ہیں دنیا سے چلے گئے جن کا خاتمہ ایمان پر ہوا ہم ان کے لیے دعا استغفار کرتے ہیں یہ تحفہ ہے یہ تحفہ ہے زندوں کے کی طرف سے اہل اہل میت کے لیے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو نیک عمل کرنے کی توفیق دے اور بتا تو خرافات کرنے سے بچائے اللہ محرم کا مہینہ یہ حرم یہ محترم مہینہ ہے یہ اشہر الحرم ہے اللہ اس مہینے کو پامان نہ کرتے ہوئے اس مہینے کا جو روزہ ہے روزہ جو ہے دو دن کا نائن اور ٹین تاسوہ تأثرہ و عشرہ اللہ ہمیں ان دو دنوں کے روزہ رکھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے جو ایک سال گناہ کے لیے ہے اللهم توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته